किस्त 2। लेकिन वो कमबख्त बार बार चेहरा चूमने को आगे भाग आते थे। लंबी सफ़ेद गर्दन और गर्दन के नीचे दो बड़े जिनकी उठान उनको नुमाया कर रही थी और उनकी बुलंदी बता रही थी कि यहाँ पहुँचना आसान नहीं है और हर एक के बस की बात नहीं है। मैं इन्हिमाक से उन्हें देख रहा था कि मुजीब ने मुझे हल्का सा हिलाया तो मैं शर्मिंदा सा होकर उसकी तरफ मुड़ा। मुजीब ने सरगोशी की, प्लीज़ नॉर्मल रहो, इस तरह रिएक्ट करोगे तो उन्हें भी शक हो जाएगा। मुजीब की बात सुनते ही मैं सीधा हुआ और पढ़ाई की तरफ मुतवज्जो हो गई। अम्मी ने भी हमें पढ़ाना शुरू कर दिया। मैं और मुजीब अगले बेंच पर साइड दीवार के साथ बैठे थे। पढ़ाते पढ़ाते अम्मी जब बोर्ड की तरफ मुड़ी तो पीछे का नज़ारा देखकर एक लम्हे के लिए मेरा मुंह खुल गया। अम्मी ने एक पाँव पर वज़न डाला हुआ था। लिखते लिखते जैसे ही उन्होंने वज़न दूसरी टांग पर मुंतकिल किया तो दोनों हिस्सों ने अपनी जगह तब्दील की, लेकिन जगह तब्दील होते हुए वो एक दूसरे के साथ टकराने की बजाय और दूर हुए और अपनी दरमियान वाली वसी और अरीज़ वादी को भी नुमाया किया। ये मंजर देखकर मैंने फ़ौरन उमैर और यूसुफ की तरफ देखा तो उनकी नज़रें भी अम्मी पर थीं। फिर मैंने गैर महसूस अंदाज में देखा तो क्लास का हर लड़का उस नज़ारे में डूबा हुआ था। अलबत्ता लड़कियां शायद ये नहीं देख रही थी। मुझे यकीन हो गया कि अम्मी इस वक्त जो कुछ पढ़ा रही है वो क्लास का कोई भी लड़का नहीं समझ रहा और उसकी तरफ किसी की भी तवज्जो नहीं है। इंसानी ज़हन में भी एक मशीन की तरह है, उसको जो बात बुरी लगे वही सबसे ज़्यादा सोचता है। होना तो ये चाहिए कि जो बात बुरी लगे उसको नज़रअंदाज कर, लेकिन बचपन में सिखाने के मराहल में ये होता है और बहुत लोगों के साथ होता है। मैं भी इन चीज़ों पर ज़्यादा सोचा करता था। कहानी की तरफ बढ़ते हैं तो मेरी नज़र अम्मी के वजूद का अहाता कर रही थी या मैं निगाहों से उनका एक्सरे कर रहा था, बल्कि क्लास के शायद सभी लड़के थे जो उनकी तरफ देख रहे थे। वो हम सबसे बेनियाज पढ़ाने में लगी हुई थी, क्योंकि मैंने पहली बार उनको एक औरत समझ कर देखा था। इससे पहले तो वो सिर्फ अम्मी थी। वो शायद प्लास्टिक या पत्थर की मूर्त की तरह मुकद्दस थी जिनके बारे में गलत सोचना तक हराम था। लेकिन बात जानने की ज़िद मुझे यहाँ तक ले आई कि मैं उनको एक औरत समझ कर देख रहा था और मुझे असली शर्मिंदगी तब हुई जब इस नई पैदा होने वाली ताकत का अकड़ाव नीचे मुझे महसूस हुआ। तो मैंने हिलकर खुद को नॉर्मल करने की कोशिश की। इस कोशिश में मेरी नज़र मुजीब पर पड़ी जो कि नॉर्मल लगने की कोशिश कर रहा था, मगर वो नॉर्मल नहीं था। मैंने भी उमैर और यूसुफ की तरफ देखा तो वो सबसे बेखबर बस अम्मी पर फोकस किए हुए थे। मैंने सारी क्लास का जायज़ा लिया। हर लड़का तकरीबन यही कर रहा था सिवाय 2 लड़कों के जो किसी देहात से आए हुए थे और अभी हमारे साथ इतने फ्री नहीं थे। अम्मी ने क्या पढ़ाया कुछ इल्म नहीं था। फिर वो कापी चेक करने पर डेस्क पर आ गए और होमवर्क चेक करने लगे। हमारे डेस्क के पास पहुंची और झुक कर कापी चेक करने लगे तो मेरी नज़र उनकी झलकती खूबसूरती पर गई और फिर वहीं के होकर रह गई। वो कापी चेक करते हुए डेस्क पर झुकी हुई थी कि यूसुफ ने उनसे पानी पीने का पूछा और उनके पीछे से गुजरता हुआ बाहर निकल गया। जैसे ही उसने पानी का पूछा तो मैंने अम्मी से नज़रें हटा ली थी। मेरी और मुजीब की कापी चेक करके वो पिछली लाइन में चली गई। मुजीब ने मुझे सरगोशी की, एक बात बताऊं? मैंने उससे की तरफ सवाली नज़रों से देखा तो उसने मेरे कान के करीब होते हुए कहा, ये टीचर जी यानी तुम्हारी अम्मी को पीछे से हरकत करके गुजरा है और वापसी पर भी ऐसा ही करेगा। एक क्लास में उमैर करता है, दूसरे पीरियड में यूसुफ करता है। अभी देखना। तो मुझे मुजीब की बात पर ज़रा यकीन आया, क्योंकि मेरा तो ये मानना था कि ऐसी कोई हरकत हुई तो अम्मी उसे थप्पड़ मारेंगे। लेकिन मैं चुप रहा और देखने लगा कि अब वो वापस आता है। 1-2 मिनट में ही वो वापस आया तो मैंने पीछे मुड़कर देखा कि अम्मी खड़ी थी। जैसे ही उसने अंदर आने की इजाज़त मांगी तो अम्मी उसे इजाज़त देते हुए मज़ीद झुक सी गई और कापी चेक करने लगी। उसे जब पीछे से गुजरा तो मेरे देखते ही देखते उसने हाथ एक साइड पर रखा और चलते चलते दरमियान से गुजरता हुआ पीछे ले गया। उसकी इस हरकत से अम्मी का वजूद अच्छा खासा हरकत में आया था।
لیکن انہوں نے اس پر کوئی ریئیکٹ نہ کیا اور نہ ہی مڑ کر یوسف کی طرف دیکھا۔ مجھے یہ بات بہت بری لگی، لیکن اس سے بھی برا مجھے امی کا چپ رہنا ہے۔ میں نے مجیب کی طرف دیکھا تو وہ بھی خود کو ایڈجسٹ کر رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی بخلا کر اس نے وہاں سے ہاتھ ہٹا لیا۔ امی نے کلاس لی اور اس کے بعد وہ کلاس نکل گئی، لیکن میری سوچ، میرا دماغ بدل چکا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے بار بار وہ یوسف کی امی کے ساتھ حرکت اور پھر امی کا کچھ نہ کہنا مجھے دکھائی دے رہا تھا۔ مجھے سب سے زیادہ حیرت اس بات پر ہوئی تھی کہ امی نے اس پر کوئی رد عمل نہ دیا تھا اور وہ چپ رہی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میرے نزدیک اس حرکت پر ایک تھپڑ تو مارنا ہی چاہیے تھا، لیکن امی نے یوں نظر انداز کیا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ یہ سوچتے سوچتے ہماری چھٹی کا وقت آ گیا اور ہم اسکول سے نکلے تو گیٹ پر امی میرے چھوٹے بھائیوں کے ساتھ کھڑی تھی۔ میں بھی جا کر کھڑا ہی ہوا تھا کہ وین آ گئی اور سب بچے وین کی طرف لپکے۔ عام طور پر میں بھی دوڑتا تھا، لیکن آج میرا دل کیا کہ آج امی کی خوبصورتی کو پیچھے سے دیکھ جاؤں گا۔ سب بچے وین کی طرف دوڑے تو 3 بچے امی سے ٹکرائے ہوئے وین کی طرف لپکے۔ ان کی دیکھا دیکھی میں بھی دوڑا اور یہ کوشش کی کہ امی سے ٹکراتا گزروں، لیکن کیونکہ اناڑی پن تھا تو میں نے جو ہاتھ ان کی سائڈ پر لگایا تھا، میرے اناڑی پن کی وجہ سے درمیان میں زور سے لگا۔ کیونکہ میں بھاگ رہا تھا تو یوں لگا جیسے کسی نے تھپڑ دے مارا۔ میرا ہاتھ ان پر لگتے ہی تھپ کی آواز آئی اور اس کے ساتھ ہی ان کے منہ سے اوئی نکلا اور وہ بھڑک کر پیچھے مڑی تو وہاں سے میں گزر رہا تھا اور میرے اوسان خطا ہو چکے تھے۔ امی نے پہلے تو خونخوار نظروں سے دیکھا، لیکن مجھے دیکھ کر وہ آگے پلٹ گئی اور چھوٹی کو اٹھا کر وین میں ڈالنے لگی۔ جیسے ہی وہ چھوٹی کو اٹھانے کے لیے جھکی تو پیچھے ایک دلکش نظارہ رہتا، وہ کلی دعوت دے رہا تھا۔ میں پھر لگتا ہوا گزرا اور وین میں سوار ہونے کی کوشش کی۔ اب کی بار امی نے کہا، فاروق ذرا صبر کرو، 2 منٹ مجھے چھوٹو کو پہلے بٹھانے دو، اندھا کیا جانے دو آنکھیں۔ میں نے فوراً آگے بڑھتے ہوئے پاؤں واپس کھینچ لی اور پیچھے ہٹ گیا۔ مجھے پیچھے ہٹتا دیکھ کر وہ بولی، بیٹھ بھی جاؤ، لیکن میں فوراً پیچھے ہو کر نیچے اترا اور پھر سے دیدار کرنے لگ گیا۔ دل کے کسی کونے میں ہلکی سی یہ آواز ابھری کہ یہ غلط ہے، لیکن بس وسے یہ سمجھایا کہ باقی کلاس فیلوز بہت کچھ کر جاتے ہیں، میں تو صرف دیکھ ہی رہا ہوں۔ امی نے سب کو گاڑی میں سوار کیا اور اس طرح ہم گاڑی میں بیٹھ رہے تھے۔ میں بار بار ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ جب 3-4 بار ان کی طرف دیکھا تو انہوں نے بھی میری طرف دیکھا۔ جیسے ہی ہماری نظریں ملی، ان کی نگاہیں مجھے اندر تک اترتی محسوس ہوئی، جیسے میرے دل سے اتر کر راز کی بات کر رہی ہوں۔ میں نے گھبرا کر آنکھیں چرا لی اور ادھر ادھر دیکھنے لگ گیا۔ امی کے دیکھنے سے میں بھی کنفیوز ہو گیا اور ان سے نظریں چرا لی، لیکن میرا دل کر رہا تھا کہ میں پھر ان کی طرف دیکھوں۔ میں بار بار نظریں ان کی طرف کر کے راستے سے واپس موڑ لیتا، لیکن کب تک؟ آخر میں نے امی کے چہرے کی طرف دیکھا تو وہ مجھ سے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں نے جیسے ہی ادھر دیکھا تو انہوں نے ایک عجیب انداز اپنایا ہوا تھا اور ان کی نظروں میں مسکراہٹ تھی۔ ہماری نظریں چار ہوتے ہی امی نے میری طرف اشارہ کیا کہ کیا بات ہے۔ میں نے نظر چرا کر پھر سر جھکا لیا۔ گاڑی میں اور بچے تھے، سب اپنی اپنی باتوں میں لگے ہوئے تھے۔ میں نے امی کی طرف نظر بچا کر امی کو دیکھا اور پھر دیکھتا رہ گیا۔ انہوں نے ایک ہاتھ اوپر کر کے وین کی چھت سے لگے ڈنڈے کو پکڑا ہوا تھا، جیسے ان کے آگے کی ایک سائڈ سے چادر ہٹ چکی تھی۔ چلتے چلتے جیسی ہی گاڑی ہلتی تو اسی روم میں ان کی اگلی خوبصورتی میں حرکت ہوتی۔ ایک بچے کے لیے اس منظر سے الگ ہونا ناممکن ہو چکا تھا۔ مجھے یوں لگا جیسے میں باقی دنیا سے کٹ چکا ہوں اور دنیا میں امی کے سوا کچھ بھی حقیقت نہیں ہے۔ میں شاید 1 منٹ یہ نظارہ دیکھ کر امی نے مجھے دیکھے بغیر چادر ٹھیک کرتے ہوئے خود کو ڈھانپ لیا، لیکن انہوں نے میری طرف نہ دیکھا۔ میں بھی اپنی طرف سے خوش ہوا کہ ان کو میری اس گستاخی کا علم نہیں ہوا۔ ہم گھر کے قریب اسٹاپ
پر پہنچے تو گاڑی سے اترنے لگے۔ ہم گھر میں داخل ہوئے اور میں اپنے کپڑے تبدیل کرنے اپنے کمرے کی طرف چل پڑا۔ کپڑے تبدیل کرتے ہوئے میرے ذہن میں بھی سب یہی چل رہا تھا کہ اچانک مجھے خیال آیا کیوں نہ امی کو دیکھا جائے، وہ بھی کپڑے بدل رہی ہوں گی۔ میں نے جلدی سے کپڑے تبدیل کیے اور ان کے کمرے کی طرف بھاگا۔ میں نے بہانہ سوچ رکھا تھا کہ ان کے کمرے کا دروازہ بند ہوا تو میں کھول کر کہوں گا کہ مجھے بھوک لگی ہے اور جو بھی نظر آ ہوگا دیکھ لوں گا۔ میں بھاگتا ہوں ان کے کمرے تک پہنچا تو دیکھا دروازہ کھلا تھا۔ میں بے دھڑک اندر داخل ہوا تو امی جان، مزید دیکھیں قسط 3۔